مراکش میں مہلک کورونا وائرس کووڈ 2019 سے متاثر لوگوں کی تعداد بڑھ کر 37 ہو گئی ہے۔ وزارت صحت نے منگل کے روز جاری ایک بیان میں کہا ہے کہ ایک چھوڑ کر سبھی معاملے غیر ملکی شہریوں میں سامنے آئے ہیں۔ مراکش کے میکنیس فیس، مراکش اور آگادیر، رباط اور کیسابلانکا شہر میں یہ معاملے سامنے آئے ہیں۔ وزارت نے بتایا کہ 37 مریضوں کی حالت فی الحال مستحکم ہے۔ مراکش نے اس کے علاوہ کورونا وائرس کا پھیلاؤ روکنے کے لیے سبھی ریسٹورانٹ، کلب، سنیما ہال، جم اور مسجدوں کو بھی بند کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ وائرس اب تک دنیا کے 110 سے زیادہ ممالک میں پھیل چکا ہے۔